میں عمرے کرنا آئی تھی، مجھ پر جنوں کے اثرات ہیں، جسم بہت درد کرتا ہے، سورت بقرہ میں پڑھ نہیں سکتی، سنی بھی لیکن آرام نہیں آ رہا، 11 سال ہو گئے ہیں، طلاق بھی ہو چکی ہے۔ بہرحال میں نے عرض کیا تھا کہ ٹیلی فون میں فیڈ کر کے ہیڈ فون کان میں لگا کے سنو، ایسے نہیں، جب تک اللہ کے قرآن کا اثر اندر نہیں جائے گا شیطان نہیں نکلے گا۔